اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج ایک نئی ٹپ کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوئی ہوں. موٹاپے پر بات چل رہی ہے، تو آج بھی موٹاپے ہی کے بارے میں ایک ٹپ آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، آج جو میں آپ کے ساتھ ایک نسخہ لائی ہوں، بہت ہی نایاب، بس کچھ بھی نہیں آپ نے کرنا. صبح فجر کے ٹائم آپ نے صرف اور صرف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کا پڑھ کر 41 مرتبہ صرف آپ نے کیا پڑھنا ہے، یاسین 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 41 مرتبہ، الرحمن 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 41 مرتبہ، اللہ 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 41 مرتبہ. آپ یہ پڑھ کر اپنے اوپر پھونک ماریں، دم کریں اور بس اس کے بعد آپ سو جائیں. الرحمن یاسین اللہ، ایسا نایاب چربی گلانے کا نسخہ ہے کہ بہت سے لوگوں کو اس سے بہت افاقہ ہوا ہے. اور دوپہر کو بس آپ نے کیا کھانا ہے، کھیرے، 5 کھیرے لینے ہیں آپ نے. ان کو کٹنگ کر کے ان کی کلاشیں بنا کر یا ان کی پتلیاں بنا کر آپ نے اس کے اوپر نمک کالا اور سیاہ مرچ، اگر کالا نمک آپ کو پسند نہیں ہے تو پھر سفید نمک لے لیں اور سیاہ مرچی پیس کر وہ چھڑک کر پیٹ بھر کر کھائیں. 5 سے 10، 7، 8، 9، 5، 6، 4 جتنے بھی آپ مناسب طریقے سے کھا سکتے ہیں پیٹ بھر کر کھائیں. انشاءاللہ 3 دن کے اندر، یہ 3 دن کا نسخہ ہے، 3 دن کے اندر آپ کو فوراً محسوس ہوگا کہ آپ کا وزن، جو آپ کی جو ہڈ بازویں ہیں یا آپ کی ٹانگیں ہیں یا آپ کا پیٹ ہے، نرم پڑنے لگ جائے گا. الرحمن یاسین اللہ کی تسبیح صبح، وہ چربی گھلائے گی، اور جو کھیرا نمک کالی مرچیں ہیں وہ جو چربی الرحمن سے گھلی ہوگی، اللہ کے نام سے گھلی ہوگی، یاسین کے نام سے گھلی ہوگی، وہ دیکھیے گا. سب سے پہلے آپ نے اعوذ باللہ پڑھ دیا، پھر بسم اللہ پڑھ گئی، تسبیح نکالنی ہے، آپ دیکھیے گا کہ 3 دن کے اندر آپ کے جسم کی جو چربی ہے نا وہ میلٹ ہوگی. صرف آپ جب دوپہر کو کھیرے کھاؤ گے نا، وہ اس جو آپ نے چربی تسبیحوں سے پنگلائی تھی، پڑھتے پڑھتے آپ سونا ضروری ہے، آپ سو جاؤ، پھر جب آپ اٹھو گے آپ کو ہلکا پھلکا محسوس ہوگا. آپ نے بس وہ کھیرے کھانے ہیں، وہ کھیرے، اس جتنی بھی چربی آپ کی اللہ کے نام سے پنگلی ہوگی، وہ چربی جو کھیرے آپ کھائیں گے وہ پانی بن کے وہ نکال دے گا. یہ بہت ہی نایاب قسم کا یہ نسخہ ہے میرے پیارے بہنوں بھائیوں، ایک دفعہ کر کے دیکھیے گا، 3 دن کے اندر موٹاپا غائب ہونے لگ جائے گا. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، صدقہ جاریہ نسخے ہیں یہ، اللہ آپ کو شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ آپ کو ان اللہ کے ناموں کو شیئر کرو، بتاؤ لوگوں کو کہ ان کی برکتیں کیا ہیں. لوگ، میں کہتی ہوں، ایمان ایسا روشن کرتے ہیں، ایسا روشن کر دے میرے ساتھ مل کے، اللہ آپ کو توفیق دے. میں کہتی ہوں اتنا اللہ پاک آپ کی ہمت بڑھا دے، میرے ایمان کو ایسا میرے ساتھ مل کے روشن کرے کہ لوگ پاگل دیوانے والے مسلمان ہوں، ہمارے اسلام میں جوک در جوک مسلمان جو ان سے ہیں آنا شروع ہو جائیں. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ آنے والی پھر ایک اور نئی ٹپس کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گی، اور اس کے بعد میں آپ کو علمیات کی دنیا میں بھی لے چلوں گی. اجازت دیں، اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی کو ختم کر دے. آج میں آپ کے ساتھ ویٹ لاس کی یا وزن کم کرنے کی جو نسخے کو شیئر کرنے لگی ہوں، بہت ہی نایاب، بہت ہی عمدہ نسخہ ہے. بہت سے لوگوں نے میری جو ویٹ لاس کی جو ویڈیوز تھیں ان کو بہت پسند کیا. امید ہے آپ کو میری اور جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ بھی پسند آئیں گی. آپ نے سب سے پہلے ایک تسبیح پڑھنی ہے، الفتح، الفتح یا فتح، دونوں میں سے ایک لفظ آپ پڑھ لیں. تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، صرف اور صرف آپ نے ایک کعبہ تیار کرنا ہے، اور صرف ایک تسبیح آپ نے پڑھ کر، پہلے آپ تسبیح پڑھیں گے اور پھر وہ کعبہ پینا شروع کریں گے.
آپ نے کیا لینا ہے؟ مکو، مکو خشک لے لینے ہیں. مکو کا عرق بھی ملتا ہے لیکن یہاں پر مکو خشک آپ لیں گے. سونف لیں گے، الائچی لیں گے اور گل سرخ لیں گے، گل سرخ اور تھوڑی سی اجوائن. ٹھیک ہے، سب چیزوں کو آپ نے 5-5 گرام لینا ہے لیکن اجوائن کو آپ صرف 3 گرام لیں گے. 2 گلاس پانی میں جوش دلا کر جب 1 گلاس رہ جائے تو چھان کر اور جو میں نے آپ کو وظائف بتایا ہے وہ پڑھ کر آپ جو سا ہے پینا شروع کریں گے. اور یہ نہیں کہ آپ ٹھنڈا پئیں آج جلدی جلدی سے پی لیں، نہیں، آہستہ آہستہ سے بالکل لائٹ گرم گرم سے آپ نے پینا ہے. اور اگر بہت زیادہ مطلب کہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ کوڑا ہے تو اس کے اندر شہد یا پھر شکر یا پھر گڑ ڈال کر بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، گڑ بھی آسانی سے آپ کو مل جائے گا. آپ نے یہ ڈرنک جو ہے تیار کر کے روزانہ نہار منہ آپ پئیں گے اور کوشش کریں فجر کے ٹائم آپ پئیں، پی کر کوشش کریں آپ سو جائیں. ٹھیک ہے، تاکہ جو آپ نے ڈرنک پی ہے اور جو آپ نے اللہ کا تسبیح کر کے جو ڈرنک استعمال کی ہے وہ اپنا اثر کرنا شروع کر دے. ٹھیک ہے، آپ دیکھیے گا کہ انشاءاللہ 3 سے 4 دن کے اندر اندر آپ کا جسم ہلکا پھلکا اور آپ کو فیل ہوگا کہ بہت زیادہ اس کو پینے سے اور تسبیح کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کو گرمی محسوس ہوتی ہے، مطلب کہ سردی بھی ہو تو آپ کو نا حرارت محسوس ہونے لگ جاتی ہے. تو یہ لازمن کیجیے گا، اسی ٹپس کے ساتھ اجازت دیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، بہت نایاب ٹپس ہے، آپ کر کے دیکھیے گا انشاءاللہ کم از کم 7 پاؤنڈ یعنی کہ کم از کم 7 پاؤنڈ یا 6 کلو وزن آپ کا کم ہو جاتا ہے اور بہت ہی نایاب اور پہلے دن ہی آپ کو فرق محسوس ہونے لگتا ہے. ایک تو یہ بھوک نہیں لگنے دے گا آپ کو، بہت کم بھوک لگنے دے گا. ٹھیک ہے، اور دن میں بہت اگر کوئی چیز کھانے بھی لگو گے تو آپ کا دل نہیں کرے گا، تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا ویٹ لاس بہت جلدی ہوگا. اسی ٹپس کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. میری تمام ٹپس صدقہ جاریہ ہے اور آپ کا کام ہے کہ میری اس علم کو پھیلانا. ٹھیک ہے، اور آنے والی جو ویڈیوز ہوں گی ان میں عملیات کا دوبارہ سے شروع کر دیا جائے گا، ساتھ ساتھ میں آپ کو عملیات کے بارے میں بھی بتا دیا جائے گا. اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، آج میں آپ کے لیے ایک نایاب ٹپس ویٹ لاس کے لیے کی آئی ہوں، وزن کم کرنے کی ایک قدرتی ٹپس کہ اللہ تعالیٰ نے بداموں میں ایسے اجزاء رکھے ہیں جو وزن کم کرنے میں آپ کے بہت زیادہ مدد دیتے ہیں. پروٹین، زنک، وٹامن بی اور دیگر بہت ساری نمکیات اس کے اندر پائی جاتی ہے اور جسم میں فالتو چربی کے خراج کو بھی کرنے میں مدد دیتی ہے. روزانہ 35 بادام سارے دن میں اگر وقفے وقفے سے آپ کھائیں تو انشاءاللہ 1 ماہ کے اندر اندر آپ کا 20 سے 25 کلو وزن جو سا ہے ختم ہو جاتا ہے. آپ 1 ماہ صرف 35 سے 41 بادام آپ کھائیں. آپ ایک کیا کیا کریں، بول لے لیں ایک یا برتن لے لیں، اس کے اندر صرف گنتی سے 41 بادام یا 35 بادام اور اول آخر 11 مرتبہ دروشی پڑھ کے بیچ میں رحمان کی تسبیح پڑھ کے تو پھونک مارتے اس بول کے اندر جتنے بھی آپ نے بادام لیے ان باداموں کے اوپر پھونک مارتے. ٹھیک ہے، ان میں سے نکال نکال کے آپ 41 بادام روز کے کھائیں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ ہر ہفتے کے اندر اندر 7 کلو وزن کم کر سکتے ہیں. اتنا نایاب ہے یہ جو طریقہ ہے، اللہ پاک آپ کو توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک آپ کو اس جو میں نے آپ کو ٹپس بتا رہی ہوں ان کو پھیلانے میں اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت دے، میری مدد کرنے کی بھی آپ کو ہمت دے. یہ صدقہ جاریہ سمجھ کر آپ اس نسخے کو شیئر کر دیں تو اس سے بڑھ کر میرے لیے اور کوئی بھی بات اہمیت کی نہیں ہے. اللہ پاک آپ کو بھی اس کا اجر عظیم عطا فرمائے. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. آنے والی تمام ویڈیو الحمدللہ عملیات اور ٹپس آپ کی صحت کے بارے میں، ہم نے سوچا کہ صحت کے بارے میں بتاتے چلیں تو صحت کے بارے میں بھی ہے اور عملیات کے بارے میں بھی ہے. آپ لوگوں سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو جتنی بھی ہم نے آپ کے ساتھ
ٹپس شیئر کی ہیں، یہ عملیات شیئر کیے ہیں، یہ وظائف شیئر کی ہیں. اللہ پاک آپ کو توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک ان کو پھیلانے میں ہماری مدد کرے. آپ کا بہت زیادہ شکریہ. اللہ پاک آپ کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے. اگر آپ ہمارے ساتھ مل کر ہماری ان ٹپس کو شیئر کرتے ہیں تو کیا ہی بات ہے. بس دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو بھی ہمت اجازت دے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.